बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक और नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप घर में या फिर किसी भी जगह पर अचार डालकर कैसे लाखों रुपए कमा सकते हैं। वीडियो को बाकायदा आगाज करने से पहले आपको मैं एक चीज बताना चाहता हूँ कि इसमें मैं आपको बिल्कुल जो होते हैं बोरिंग आइडियाज, यानी कि रेडी लगा लें, अचार को डालें और रेडी लगाएं और उसको गली मोहल्ले में बेचें, ऐसी मैं आपको यानी कि छोटे छोटे मेथड नहीं बताऊंगा। पूरा एक मेथड बताऊंगा कि अचार बेचकर आप किस तरह लाखों रुपए कमा सकते हैं। हजारों रुपए से स्टार्ट होने वाला ये बिजनेस आपको लाखपति बना देगा। लेकिन लाखपति बनाएगा कैसे, ये जानने के लिए सबसे पहले आपको अचार डालने का तरीका आना चाहिए। सबसे पहले चलते हैं और देखते हैं कि अचार कैसे पड़ता है, अचार में कौन कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए, आपको कितने मसाले चाहिए, आपके पास कितना बजट होना चाहिए। ये मुनाफा बख्श जो कारोबार है ये आपको कैसे लाखपति बना सकता है। तमाम वीडियोस में तमाम चीजें जो हैं, ये तमाम चीजें आप जानने के लिए इस वीडियो के साथ जुड़े हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहले आप अचार डालने का तरीका सीख लें और उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसीजर है वीडियो के एंड पार्ट के ऊपर तमाम मेथड आपको समझाऊंगा। तो चलते हैं अचार डालने की रेसिपी की तरफ। तो उसके बाद फिर आपसे मुलाकात होती है। पहले अचार डालना सीखें क्योंकि ये बुनियादी नुक्ता है। मटका अचार के लिए हमने ले लिए हैं 3 किलो आम। इन आमों को हमने सबसे पहले क्या किया है, काट के इसके अंदर से ये निकाले हैं। इसको सबसे पहले इसको काटते हैं और इसके अंदर से जो गुठलियाँ होती हैं वो इसको लादा कर लेते हैं। और इसका जो दूसरा मेथड होता है वो क्या होता है, नमक डाल के थोड़ी देर लगती है। नमक डालकर इसको थोड़ी देर के लिए रखते हैं। कितनी देर के लिए, पानी निकल जाए। एक दिन के लिए रखते हैं, थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए, जब तक इसके अंदर से जो पानी है वो खुश्क हो जाए। तो इसके अंदर से ये पानी खुश्क हो गया है। तो मटका अचार डालने के लिए हमें जिन जिन मसालों की ज़रूरत है, तो उसके लिए सबसे पहले हमने सौंफ 100 ग्राम लिए, 100 ग्राम सौंफ हो गए। और इसके अलावा 100 ग्राम मेथरे, 100 ग्राम इसमें हमने ये जो मेथरे हैं ये हमने डाले हैं, ये इसमें आ गए 100 ग्राम मेथरे। ये सारे जो मसाले हैं हम एक ही जगह पर मिक्स करेंगे। क्या क्या मसाले हैं, ये जो चीज़ें हैं ये आपने इसको मिस नहीं करना, कोई स्टेप मिस नहीं करना, कोई मसाला मिस नहीं आपने करना। इसके बाद इसके अंदर नेक्स्ट क्या जाएगा, मिर्चें, इसके अंदर जो दड़ा मिर्चें हैं वो कितनी जाएंगी, 4 चम्मच। 4 चम्मच। 3 किलो इसमें आम है, तो आम में तकरीबन ये उसके हिसाब से क्वांटिटी हम बना रहे हैं और तमाम मसाले इसमें डाल रहे हैं। 4 चम्मच में दड़ा मिर्चें जो है किसी भी अच्छी आप ले लें, ब्रांड की या फिर लोकल आप ले लें, तो इसमें आपने ये डालनी है। इसके बाद अगली चीज़ इसमें क्या जाएगी, नमक, नमक इसमें कितना जाएगा, 4 चम्मच। 4 चम्मच इसमें नमक जाएगा, चावलों वाली, चालू वाली, यानी कि टेबल स्पून 4 चम्मच जो है वो आपने बढ़ कर डालने हैं। लेकिन आप इसमें नमक और मिर्चें कम भी कर सकते हैं अगर आपने अपने लिए खानी है तो। वैसे ये जो हम बता रहे हैं ये कमर्शियल मेथड है। आपने इस तरह आपने अपना अचार बनाना है और आपने बेचना है। आपने कैसे बेचना है, बेचने के लिए क्या क्या मेथड होगा, क्या क्या चीज़ें आपको रिक्वायर्ड होंगी, वो भी वीडियो के एंड पार्ट में आपको पता चलेंगी। इसके बाद आपने इसमें क्या डालना है, सूखा धनिया, सूखा धनिया इसमें कितना जाएगा, कितना इसमें जाएगा, 4 चम्मच। 4 चम्मच इसमें सूखा हुआ धनिया। ये चीज़ें और ये जो पार्ट हैं, ये मसाले, ये आपने मिस नहीं करने। और एंड वाला पार्ट तो आपने बिल्कुल नहीं मिस करना, क्योंकि एंड वाले पार्ट में आपको बताऊंगा कि ये किस तरह अचार डलता है। बाद में इस अचार को डालकर आप किस तरह लाखों रुपए कमा सकते हैं। इसके बाद क्या है, कलवंजी, 1 चम्मच इसमें कलवंजी जाएगी, कलवंजी यानी कि ब्लैक सीड। इसके बाद इसमें नेक्स्ट मसाला कौन सा जाएगा, कलवंजी के बाद हमने इसमें क्या डालना है जी, सफ़ेद ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा इसमें हमने डालना है। कितना सफ़ेद ज़ीरा इसमें, 2 चम्मच।
2 چمچ اس میں سفید زیرہ ہم نے ڈالنا ہے. یہ تمام مسالے ساتھ ساتھ نوٹ کر لیں, ایک کاپی پینسل کے اوپر لکھ لیں تاکہ آپ جو چیزیں ہیں وہ مکس نہ کریں. اس میں تھوڑا سا سرسوں کا تیل جائے گا. آج ہمارا جو اچار بن رہا ہے یہ سرسوں کے تیل میں ہم اچار ڈالیں گے. نیکسٹ آپ کو میتھڈ بتائیں گے کہ کس طرح آپ نے آبی اچار بنانا ہے, کیونکہ جو آبی اچار ہوتا ہے وہ بزنس کے لیے بڑا اچھا ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ تیل میں ڈالتے ہیں تو تیل میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپینسو پڑ جاتا ہے. تو وہ ایک علیحدہ اس کے لیے سیپریٹ ویڈیو آئے گی آبی اچار. اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ سفید سرکے میں اچار کھانا پسند کرتے ہیں, تو وہ اچار بھی آپ کے لیے اس چینل کے اوپر شیئر کیا جائے گا. اس کے علاوہ لوگ جو ہوتے ہیں وائٹ سرکے میں اور انگور کے سرکے میں اور ڈفرینٹ طرح کے میتھڈ میں وہ اچار بنانا پسند کرتے ہیں. بہت سارے اچاروں کی ریسپیاں آئیں گی اور ایسے اچار ہم آپ کو ڈال کر اس چینل کے اوپر دکھائیں گے جو آپ نے ابھی تک یوٹیوب کی ہسٹری میں بھی نہیں دیکھے ہوں گے اور یقیناً آپ نے ٹرائی بھی نہیں کی ہوں گے. تو وہ چیزیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی. اس کے بعد آپ نے اس میں سرسوں کا تھوڑا سا تیل ڈالنا ہے. اس میں سارے کو آپ نے مکس کر لینا ہے. اور ایک چمچ اس کے اندر ڈال کے اس طرح اس میں ایک چمچ جو ہے آپ نے مسالہ اس میں بھر کے رکھ لینا ہے. یہ مسالہ جو ہے یہ تقریباً ہم نے 3 کلو جو آم تھے اس کے لیے بنایا ہے. اس میں یہ جو مسالہ ہے تقریباً یہ تمام جو مسالے ہم نے تقریباً ڈالے ہیں, تو اس میں ہو سکتا ہے کہ یہ مسالے ہمیں پھر بنانے پڑ جائیں. تو پھر بنانے کے لیے بھی یہی میتھڈ ہے, کوئی ڈیفرنٹ میتھڈ نہیں ہے. اس طرح سارا بن ہے. اسی طرح اس کو سارے کو بھر لینا ہے اور بھر کے اس کے بعد جو نیکسٹ پروسیجر ہے پھر وہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہم نے مٹکا لے لیا ہے. اس میں جو 3 کلو سے زیادہ اس میں اچار ڈال سکتا ہے. تو آپ نے کوشش یہ کرنا ہے کہ جو آپ کے پاس برتن ہو, یا آپ اچار مرتبان میں بھی ڈال سکتے ہیں, مٹکے میں بھی ڈال سکتے ہیں. تو جتنا بھی آپ اچار ڈالیں گے تو اس سے بڑا برتن آپ نے لینا ہے تاکہ یہ بعد میں آپ نے مکس بھی کرنا ہوتا ہے. تو اس میں ہم کتنا تیل ڈالیں گے؟ 2 کلو. اس میں ہم نے 2 کلو تیل ڈالنا ہے. 3 کلو اس میں آم تھے, 2 کلو اس میں تیل جا رہا ہے. تیل ہے سرسوں کا اور یہ چکی کا اوریجنل تیل ہے. یہ آپ نے کوشش کرنا ہے کہ یہ جو تیل آپ اس میں ڈالیں گے تو آپ اوریجنل والا جو آرگینک تیل ہے, آرگینک آئل, وہ یوز کرنا ہے. تو یہ آپ اس کے اندر بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ نے وہ باٹلز والا جو تیل ہوتا ہے جو سر میں لگانے والا ہوتا ہے وہ آپ نے یوز نہیں کرنا. یہ تمام جو مسالہ تھا ہم نے آموں کے اوپر لگا لیا ہے. اس کے بعد ہم اس کے اوپر جو ہلدی ہے 1 چمچ وہ ڈال رہے ہیں. اب پھر اس کو دوبارہ اس کو آپ نے مکس کرنا ہے. جب آپ نے اس کو مکس کرنا ہے تو آپ نے ہاتھوں کے اوپر جو گلوز ہیں, جو دستانے ہیں, وہ پہنے ہیں, کیونکہ آپ نے یہ کمرشل کے لیے بیچنا ہے. جتنا صفائی ستھرائی کا آپ خیال رکھیں گے اتنا آپ کا جو اچار ہے وہ بھی اچھا بنے گا. اور صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے. جتنی آپ صاف چیزیں پکائیں گے تو ہاتھوں میں آپ کو لذت آئے گی. تو ہر چیز جو ہوتا ہے, ہر کام جو ہے وہ بسم اللہ کر کے کیا کریں. اس کے بعد پھر اگلا میتھڈ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ اچار اب آپ نے یہ جو ہم نے تیل ڈالا تھا اس تیل میں آپ نے اس طرح اچار ڈالتے جانا ہے. تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالنا ہے, یہ نہیں کہ آپ نے ایک ہی دفعہ اس میں سارا ڈال دینا ہے. یقین مانے میرا ابھی دل چاہ رہا ہے کہ ابھی یہ اچار بن جائے اور اس کو ابھی کھانا شروع کر دیں. یہ اچار ہمارا کتنے دنوں میں تیار ہوگا؟ 3 4 5 6 تقریباً یہ 4-5 دن میں آپ کا جو اچار ہوتا ہے اس سے کر کے تیار ہو جاتا ہے. اس اچار کو ہم نے کتنے دیر دھوپ میں رکھنا ہے؟ اور 2 دن مسلسل دھوپ میں رکھنا ہے. جب تک دھوپ رہتی ہے تو دھوپ میں رکھ دینا ہے. تو شام کو اٹھا کے جو آپ کے پاس مٹکا ہے, مرتبان ہے, یا جو مرضی چیز ہے
اس کو آپ نے اندر رکھ دینا ہے. اس کو آپ نے کور کر کے دھوپ میں رکھنا ہے. تو جو دھوپ والا میتھڈ ہے وہ اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ نے اس کو اٹھا کر باہر رکھنا ہے، دھوپ کے نیچے رکھنا ہے. تو وہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، یقیناً وہ آپ کام جانتے ہوں گے. تو اگر وہ تمام چیزیں اگر اس میں وہ آپ کو دکھائی جائے تو شاید یہ ویڈیو جو ہے تقریباً 30-35 منٹ کی ہو جائے گی. وہ سارا ڈل گیا. یہ اس میں جو ہمارے آم تھے وہ سارے چلے گئے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں جو ہے نا وہ صرف ہم آم کا اچار ڈال کے آپ کو بتا رہے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں گاجر کا، اس کے علاوہ چنے کا اچار، اس کے علاوہ جو ڈیفرنٹ طرح کے اچارس ہیں، نیمبو کا اچار ہو گیا، سبز مرچ کا اچار ہو گیا، تمام اچار جو ہیں وہ آپ کو دکھائے جائیں گے. آپ نے بتانا ہے کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کس چیز کا اچار کھانا پسند کرتے ہیں، تو پھر ہم وہ آپ کو ڈال کر دکھائیں گے. تمام میتھڈ بھی آپ کو بتائیں گے. اس میں جو تیل ہے وہ آپ نے زیادہ ڈالنا ہے تاکہ یہ جو اچار ہے اس کے اندر ڈوبا رہے. اس کے علاوہ اس کا یہ میتھڈ ہے کہ آپ نے اس کو ہر روز کھول کر چیک کرنا ہے. اور جی ناظرین، ویلکم بیک. جیسا کہ آپ اچار ڈالنا سیکھ کے آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ نے اچار کیسے ڈالنا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ پروسیجر آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ آپ نے یہ جو طریقہ دیکھا یہ تھا کہ گھر میں ہم تیل میں اچار کیسے ڈال سکتے ہیں. یہی طریقہ آبی اچار یعنی کہ پانی والے اچار کے ساتھ آتا ہے. اگر آپ کا بجٹ کم ہے، تیل استعمال نہیں کرنا چاہتے، تو آپ نے اس میں آبی اچار ڈالنا ہے. یہاں پر میں آپ کو میتھڈ بتاتا ہوں کہ آپ نے اس اچار کو کس طرح بیچنا ہے اور اس کے اوپر آپ کا کتنا خرچہ آئے گا، کتنے آپ انویسٹمنٹ کر کے آپ کو کتنا منافع ہوگا. دیکھیں، اچار ڈالنے کے لیے آپ اگر مارکیٹ میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو مارکیٹ میں شیزان، نیشنل اور احمد کا اچار کی جو بوٹلز ملتی ہیں، جو تقریباً جس میں جیم آتا ہے، اسی سائز کی بوٹلز آپ نے لینی ہے. شیشے کی بوٹلز آپ نے لینی ہے اور آپ نے اپنا ایک لوگو پرنٹ کروانا ہے اس کے اوپر. وہ آپ کو کسی بھی پرنٹنگ جو مشینز ہیں تمام جگہ پر آپ کو وہ پرنٹ مل جائے گا. میرا نام عماد ہے. اگر میں اچار بیچوں گا تو عماد کے نام سے عماد اچار لوگو میں لگاؤں گا. اسی طرح آپ کا جو نام ہے یا جو نام آپ کا اچار کا رکھنا چاہتے ہیں، آپ اسی طریقے کا اس کے اوپر لوگو پرنٹ کروائیں گے. آپ نے وہ اچار ان تمام بوٹلز میں بھر دینا ہے. بوٹلز لے لیں. شروع میں آپ نے کرنا کیا ہے، جس طرح آپ نے آج دیکھا کہ اس اچار میں اور اس ویڈیو میں ہم نے صرف یہ سیکھا کہ جو آم کا اچار ہے وہ کس طرح ڈالنا ہے. آپ نے شروع بھی اسی طریقے کے ساتھ کر رہا ہے. جب آپ کا آم کا اچار بکے گا تو بعد میں آپ نے آم اور نیمبو کا بھی ڈال لینا ہے. جب نیمبو کا بکے تو آپ نے اس میں مرچیں بھی ڈال لینی ہے. جب مرچیں بکے تو آپ نے اس میں ڈیفرنٹ طرح کی انگریڈینٹس جو کہ مارکیٹ میں لوگ آپ سے مانگ رہے ہیں وہ آپ نے ڈالنے ہیں. یہ بوٹلز آپ نے لے لینی ہے. اس کے بعد آپ نے جو نیکسٹ پروسیجر ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے یہ بوٹلز اٹھانی ہیں اور اٹھا کر آپ جو آپ کے جتنے بھی سپر سٹورز ہیں آپ ان کے پاس جائیں. دیکھیں، میں آپ کو ایک محتاط اندازہ بتاتا ہوں کہ جو احمد کا اچار ہوتا ہے یا نیشنل کا ہوتا ہے یا پھر شیزان کا جو اچار ہوتا ہے، جتنے بھی تھوک میں یہ بڑے دکاندار بیٹھے ہوئے ہیں، سپر سٹورز والے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ملٹی نیشنل کمپنیز کا جب اچار خریدتے ہیں تو ان میں ان کو 5-10 روپے سے زیادہ ان کو منافع نہیں ہوتا. آپ نے ٹارگٹ یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنا اچار بنانا ہے اور اچار بنا کر یہ بوٹلز آپ نے بھرنی ہے اور آپ نے جو دکاندار ہے اس کو کم از کم 30 روپے کا مارجن آپ نے دینا. جب آپ دکاندار کو 30 روپے کا آپ اس کو مارجن دیں گے اور جب وہ آپ کا اچار خریدے گا، جب جتنی بھی آپ کے پاس بوٹلز ہوں گے، 10 بوٹلز ہیں، 12 ہیں، 24 ہیں، آپ نے وہ بوٹلز کو باقاعدہ طور پر اس کی ریپنگ کرنی ہے، اس کو اچھی طریقے کے ساتھ
पैक करना है। अपना लेबल लगाना मत भूलिएगा। जब आपका लेबल लगा होगा तो जो कस्टमर अचार खरीदेगा वो दोबारा आकर अचार आपसे और जो वो दुकानदार है उससे वही अचार डिमांड करेगा। आपको मैं मिसाल देना चाहता हूं कि ये जो नेशनल शेज़ान या जितनी भी ये कंपनीज हैं जो कि मल्टी नेशनल कंपनीज हैं, ये भी इसी तरीके के साथ छोटे पैमाने से शुरू होकर बड़े पैमाने के ऊपर गई, तो आप क्यों नहीं जा सकते? आप भी जा सकते हैं। इस अचार बिजनेस में आपका प्रॉफिट मार्जिन जो है, यानी कि आपको कितने पैसे बचेंगे, तो मैं आपको बता देता हूं। अगर आप 2000 रुपये खर्च करेंगे इसके ऊपर, मैं मिसाल दे रहा हूँ, 2000 रुपये खर्च होती, कम से कम आपके पास 10,000 रुपये होना चाहिए, क्योंकि आपने अचार का मटेरियल भी लेना है, मसाले भी लेने हैं, इसके अलावा बॉटल्स भी लेनी है, उनकी प्रिंटिंग भी करवानी है, तमाम चीज़ें करवा कर अपने लेबल लगा कर तो आपके तकरीबन 10,000 रुपये लगेंगे। 10,000 रुपये लगाकर आप 20,000 रुपये कमाएंगे। जब 20,000 रुपये आपके हो जाएंगे तो उसके बाद फिर आपने इसी तरीके के साथ सीढ़ी चढ़ते जाना है और आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। अगर आपको ये मेरा बिजनेस आइडिया पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका बजट कितना है, आप बिजनेस आइडिया जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं आपको बिजनेस आइडिया बताऊंगा और तमाम चीज़ें आपके साथ इस चैनल के ऊपर शेयर करूंगा। वीडियो देखने का शुक्रिया, आपके कीमती बात का शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदा।